எனக்கு ஒரு ஒரு السلام علیکم ناظرین، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں گلقادر شاہ آفیشیل۔ آج آپ لوگوں کو میں قبل بازار کی خوبصورت ویو دکھاؤں گا۔ رمضان میں قبل بازار کس طرح دکھتا ہے، آئیے قبل بازار دیکھتے ہیں۔ بازار کی وس روان ہو دیکھا دکان تو ہاں ہاں واہ
बस चल, बगीरो बस चल।